اب ہوا یہ ہے کہ جو ایک تاثر تھا جو میں کہہ رہا تھا کہ نہ مسلم لیگ نون اس منصوبے کو قبول کرے گی نہ پیپلز پارٹی نے تو پہلے دن ہی کہہ دیا کہ بھائی یہ اس طرح کے جو ہے نا وہ یہ شوشے ہی ہیں، اس پر عمل درآمد نہ ہوگا نہ ہونے دیا جائے گا۔ اور ظاہر ہے اس میں پیپلز پارٹی کا مطمع نظر جو ہے وہ سندھ کی تقسیم کی حد تک تو رہتا ہے۔ پنجاب مسلم لیگ نون بھی پنجاب کے 2 صوبے یا 3 صوبے چاہتی ہے کہ بنائے جا سکتے ہیں، پیپلز پارٹی بھی چاہتی ہے، اور وہاں ایک ڈیمانڈ ہے، لیکن اگر وہاں پر اس ڈیمانڈ کو جو انتظامی بہتری کے ذریعے پورا کیا جا سکتا ہے تو وہ بھی ممکن ہے۔ لیکن اصل میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ اصل سندھ جو مسئلہ سندھ کا ہے، تو لیکن مسلم لیگ نون کو اگر دیکھا جائے کہ اگر کوئی زیادہ صوبوں کی بات ہوگی تو وہ بھی کہیں گے کہ سندھ کو بھی پھر 2 حصوں میں تقسیم کیا جائے، سندھ کے بھی 2 صوبے بنائے جائیں۔ لیکن اب جو بات سامنے آئی ہے وہ یہ ہے کہ رانا ثناءاللہ صاحب نے کہا کہ غیر سنجیدہ قسم کی گفتگو ہے، یہ شوشہ ہے جو چھوڑا گیا ہے۔ اب شوشہ باقی تو پتہ نہیں، ڈرافٹ جو ڈاکومنٹ ہے وہ جو تجاویز ہیں 12 صوبوں کی 30 صوبوں کی وہ کدھر سے ہیں کچھ نہیں پتہ، یا ایک تھنک ٹینک بنا ہوا ہے، اس تھنک ٹینک کے پیچھے کون ہے کہ یہ وہ معاملہ ہے جو سب کو پتہ ہے اور کسی کو پتہ بھی نہیں ہے۔ اس طرح کے کچھ معاملات ہوتے ہیں نا کہ کچھ راز ہوتے ہیں جو سب کو پتہ ہوتے ہیں اور کسی کو پتہ نہیں بھی ہوتے، اس طرح کے معاملات ہیں، یا سب کو پتہ نہیں بھی ہوتے۔ علیم خان صاحب جو ہے وفاقی وزیر ہیں اس حکومت کے، اور ظاہر ہے علیم خان صاحب کس کوٹے پہ وفاقی وزیر ہیں وہ بھی سب کو پتہ ہے۔ وہ کہتے ہیں نہیں یہ ایک سنجیدہ ایفرٹ ہے اور نئے صوبے بننے چاہیے۔ اب علیم خان ٹھہرے ظاہر ہے ایک پراپرٹی یا ریل اسٹیٹ ٹائکون۔ اب علیم خان صاحب ملک ریاض کی طرح ہر چیز کو پلاٹ کی نظر سے دیکھتے ہیں، کوئی اور بھی پلاٹ کی نظر سے ہی دیکھتا ہے پورے ملک کو، لیکن علیم خان صاحب خاص طور پر اور ملک ریاض صاحب تو وہ پلاٹ کی نظر سے دیکھتے ہیں، تو وہ کچھ اس طرح تقسیم چاہتے ہیں تاکہ نئے ظاہر ہے نئی بلڈنگیں بنیں گی، نئی عمارتیں بنیں گی، نئی ہاؤسنگ سوسائٹیز بنیں گی، نئے جی او آرس بنیں گے، نئی وحدت کالونیاں بنیں گی، طرح طرح کا بہت کچھ بن سکتا ہے۔ تو وہ تو میرا خیال ہے اس طرح اس نظر سے دیکھتے ہیں۔ لیکن رانا ثناءاللہ صاحب نے کہا کہ نہیں بھائی ایسا کچھ نہیں ہونے جا رہا، ایسا کچھ سوچا ہی نہیں جا رہا، وفاقی کابینہ میں نہیں سوچا گیا، کہیں پارٹی میٹنگ میں، حکومتی میٹنگ میں کہیں یہ چیز ڈسکس میں نہیں ہے، تو پھر اس پر بات ہی کیوں کی جائے؟ وہ تو میڈیا پر ظاہر الزام دے رہے ہیں، لیکن یہ رانا ثناءاللہ صاحب کو بھی پتہ ہے کہ میڈیا کو کس نے کہا ہوگا، بہتر پتہ ہوگا ان کو۔ تو بہرحال ایک جو معاملہ میں نے آپ کے سامنے گزارش کرنی تھی کہ وہ ہوا ہو گیا، وہ اڑ گیا ہوا میں، یعنی اب اس کو کوئی سنجیدہ نہیں لے گا۔ جب رانا ثناءاللہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ یار اس کو سنجیدہ لینے کی ضرورت نہیں ہے، تو میرا خیال ہے جیسے میں نے شروع میں کہا تھا کہ اس پر زیادہ عرصے تک ڈسکس نہیں چلے گی۔ اگر اس کو سنجیدہ لیا جائے گا تو یہ پھر بقول احمد بلال کہ وہ جو پلڈاٹ والے ہیں کہ یہ پھر پاکستان کے لیے خطرناک منصوبہ ثابت ہوگا، ڈیزاسٹر ہوگا پاکستان کے لیے۔ تو بہرحال اب اس پر رانا ثناءاللہ صاحب تو کہتے ہیں اس پر بات کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے، تو نہیں کرتے بات۔